دعا کروں گا یا اللہ میرے جس بہن کی جھولی خالی ہے با برکت والے مہینے کے صدقے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آمد کے مہینے کے صدقے میں اسے بیٹا عطا فرما یا اللہ جس کے پاس اولاد نہیں اسے اولاد نورینہ عطا فرما سوال ہوگے کہتے سبحان اللہ بلند آواز سے بولے سبحان اللہ ارے قبر میں تین سوال ہوگے کون کون کہ بتا تیرا رب کون ہے میں کہوں گا اللہ بتا تیرا دین کیا ہے میں کہوں گا اسلام اور تیسرا سوال نبی سونے کی زیارت کروائی جائے گی اور پوچھا جائے گا کہ اے بندے تو دنیا میں ان کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا وقاص بھائی جو عاشق ہوگا نا وہ کیا کہے گا وہ کہے گا ہمارے یا رسول اللہ
يسوع. هاو.